بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان. چلے میرے محبوب آپ سے ضرب تقسیم کیا کرنا, ہم آپ کی امت کے صبر والوں کو بے حساب دیں گے. اس بے حساب رحمتوں میں سے ایک رحمت شوال کے 6 روزے ہیں کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, من صام رمضان ثم اتبع 6 من شوال فكأنه صام السنة كلها. جس شخص نے رمضان کے روزے رکھے اور پھر شوال کے 6 روزے رکھے اس کے پیچھے, اور ثم کا لفظ بتاتا ہے کہ یہ 6 روزے اکٹھے نہیں ہیں, 30 دن میں 6 روزے ہیں. بعض دوستوں کو یہ تکلیف محسوس ہوتی ہے 6 اکٹھے رکھنے میں, اور کئیوں کے ذہن میں بھی بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ شاید یہ 6 اکٹھے رکھنے رمضان کی طرح, ایسا نہیں. ثم کا مطلب ہوتا ہے کہ اس پورے مہینے میں یکم سے 29 کے 30 کے دوران جو 6 روزے رکھ لے گا تو پورے سال کے روزے رکھنے کا اسے اجر مل جائے گا. کہ 6 روزے اور یہ 36 ہو گئے اور سال کے دن ہیں 360, تو 36 روزوں کے بدلے میں 360 روزے رکھنے کا اللہ تعالیٰ اسے اجر نصیب فرمائیں گے. اور پھر یہ جو قرآن کی فضیلت, الصائمین والصائمات, روزہ رکھنے والے مرد, روزہ رکھنے والی عورتیں جو کثرت سے روزہ رکھتے ہیں وہ تو اپنی جگہ پر ان کا اجر بے شمار ہے, لیکن جو تھوڑا کر کے بھی کثرت والوں کے ساتھ ہو جائے, ان کا شریک ہو جائے, ان کی برکتیں اس کو مل جائیں, تو اللہ کے محبوب نے فرمایا کہ جو یہ شوال کے 6 روزے رکھ لیتا ہے تو ایسا جیسے اس نے پورے سال کے روزے رکھ لیے, اور سارے سال کا وہ روزے دار ہے. اور وہ جو جنت کے 8 دروازوں میں سے ایک دروازہ ہے جس کا نام ہے ریان, تو وہ صرف روزے والوں کے لیے کھولا جائے گا, اور جو اس میں سے گزر جائیں گے وہ دروازہ بند کر دیا جائے گا. تو یہ جو خواتین, جو حضرات, جو جوان, جو چھوٹے بڑے, یہ پورے سال کا اجر لینا چاہیں مختصر وقت میں تھوڑی مشقت کے ساتھ, تو یہ 6 روزے اگر رکھ لیے جائیں تو پورے سال کے روزہ دار کہلانے کا اللہ تعالیٰ اجر نصیب فرما دیتا ہے. یہ جناب رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی طفیل ہمیں یہ سہولتیں ملی ہیں جو میرے مالک نے ہمیں عطا فرمائی ہیں, ان میں سے یہ 6 روزے بھی ہیں. جو دوست, جو مرد, جو حضرات, جو خواتین مستورہ رکھنا چاہیں ان کے لیے بہت بڑی فضیلت ہے, سارے سال کے روزے دار ہونے کا اللہ تعالیٰ انہیں اجر نصیب فرمائے.